حساب کریو بلکہ کریو خدا سن ذکر حاصل خدا سن طرف حاصل بے یمن گھرن من زن کران مرد سن شاہ مرد کران زنیون شاہ حرام حسد گوڑنو کجم شیطان سن شاہ دیم کجم آپ پڑ گئی جان کھڑا بلا تحقیقات من کریو گرس مزکات سورہ حجرات آیت نمبر شیخ یم فاشق تو نیس خبر آنن آخر پور تحقیقات ان کا قوم خراب ہے پتہ ہوئی تو مجھے سے بہت زیادہ آخر سن گھر گھر سے چیر بناو کرا گھر سے چیر پھنٹ فساد کرا کھڑا وہ شیطان سے گھر سمسان ہے تحقیقات کریو گھر نہ کریو شان میں کریو پھنٹ کریو فساد میں کریو خدا اسی قانون کریو گھر سمس کھڑا یہ جو تمہیں اس گھر سمس ذکر خدا ذکر رسول آئیس پھنٹ فساد ہوڑا آئیس سوئی گھر جیلی اوچھ سورہ بقرہ آیت نمبر کا یمچی دبا اشن پھندگر اوچھ صلاح کرن ہوئی آیت نمبر با اصلی پھندگا چیئے میں من چھو شعوری خدا ہے من سو چھو شعوری اس پھندگر گرن مزیا گرن یور پھندگ چھو خدا ہے پسند ہے جانت آدم چھو خدا ہے پسند ہے یہ لی پیس پیٹ خدا ہے سکتا ہوئی جائے کہ میں کوئی کردار اسے دین کرا کہ میں کوئی اخلاق اسے دین کرا کہ میں نیشہ سے جان کہ میں نیشہ سے انسان ہے کہ میں نیشہ صحیح انسان ہے دنیا سے مجھے صحیح انسان ہے ہین کہ مسلمان صحیح دا بلکہ خدا ہے اس نشوائی کے سوئی یہ مسلمز خدا ہے اس ذکر ہے بس تاوی ہونا پن پان بچے ہونا سورہ نور شہید رہی مائی کہ من گھرن مز مین ذکر آئی کہ سنٹم گھر کرے کو بلند بلکہ این بجائی کھنڈا بجائی کرو خدا ہے اس ذکر تو ایسی تو خدا ہے مقام تک ایس کرنے نفر ہو نماز ان کن لگیو روز ان کن لگیو زگرز کن لگیو اب مات کر تو کھتا پاسا مات کر تو جگڑ یوس نوش چھے سوائی بینی حاش یوس حاش ہے سوس نوش کیا ذکر ہو جانتے بہت ہم دون چھپان میں لڑے پچن چھے صحبت دلانے ہوئے پچن چھے خراب کسا یمن حیو رحی را سے جواب یمن حیو رسولی مکلائی سے جواب یمن حیو خواہد مانے جواب یہ شب مسلمان اب اسے بس سائر سے پھیردس زائنے نے مردن ہونا یم چھے سوائن پھیردس اور دار چھے ہمیں اپنے بچے سائر سے کشم پھیردس کران وہ کر دیو حیس ہجرت روائے چھے تم دین حیس لوکن مز گارن مز گرن پھیردن قدم یمن بسر خدا کو رسول سے ذکر شیطان کسی نے مکارن پسند کی کیا زینے دھلوں میں سے ترمت مقام صبر کرو فرمو رسول سورہ بکر آخر دل تمن زہی میں آئیت مز نماز پڑھ کرو جاد صبر صبر کرو صبر خاطر کرو دعا حدیث دیش صبر نہیں رکھا ہوں دو دا گا اس تکلیف آتا کرو صبر خدا ہے اس منہ خدا جی نجا کہاں سکتی ہے اس خدا ہے اس منہ خدا جی نجا یہ صرف کرو عمل عمل مضبوط جو روزن دو روزن تک عمل مضبوط جو ساری سکتی کے شدو کیا آج بڑ نعمت سے صحت صحت آپ مرد جو تیلی آیال پر ایک صحت جو آپ زن چاہے آیال پر ایک صحت جو روپی دا چیز یا ایک صحت جو صحت جو خدا سے ناکر مز صحت جو یہ دور مومنی بگڑان دہ روپی زین یہ شب بڑ نعمت سے خدا سے ناکر مز خدا اس خوچ خدا اس عمل کریو گھر جوش رات اس دوست کریو عمل تک یہ صحت پہلے ہوتا یہ ماں آیا آپ سو رہے ہیں ریز اٹھ خدا اس ہے یہ صحت سو رہے پہلے کے لیے خدا رہا جائے سو رسولی خدا سو سن رہا جائے بس اس سچی جماعت اس منا سورہ نور شہید رہے مائدن گھرن مز ذکر آج کا فہم گھر کر بکلن تب اس دوست پھکنا فساد رہے جگڑت رہے گھرن اندر تے پھیردہ سندر ٹپنے جائے او اس بسائی نے توی من شاہر کام بنوا کونسی چھنا انیر اس انیر سنس کاک اجازت غلط ماندس کونس توی بسن توی بسنس کاک غلط ماندس اجازت منافق کرنس اجازت زائنیا ماندس کونس منافق تے اجازت اگر کم جائے توی بس غلط آئے سے سمجھو ہی یعنی ان رب حس تو ہوش کرو انہی جائے گا اس نے الگ کا سنکا بلی کا سن آگ پھن ساری روز ساری کا سن آگ پھنیت روز دین ہاں کس روش اچھا گین کی خاطر رام اچھا گلیم سر میں خاطر رام اچھا حق آپ نے خاطر رام میں نشائی سری دا ہے بڑھتے آئے سکتا ہے میں جان چون کون سے اچھا اس کھولے تو منان جو اس نے سوان پھیر دا ہے اسے اسے دین رہا ہوں ہم اسے قربانی دین کی خاطر ہیں ہم اسے سکتی تو نے دین کی خاطر یہ کہہ اس نے حسن تھا ہوں یہ کہہ اس نے پاکستان ہوں یہ کہہ اس نے بائی تو محمد پانا میں نے آسو
ब्या ग रोशन किरदार करू खड़ा अमल करू खड़ा इन से फटा मिल यह एनायत ये रिशा खुदा दुन से दिवान महमूद से दिवान राह से दिवान ये नसीहत से तुम्हें बार बार अमल अमल करना कुरान और हदीस पे यही दिल बना मुसलमान यह बार बार अमल आग बनो दिल सो अपो रजू खुदा और रसूल सुन